अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं हज़रत फ़कीर प्रोफेसर बाग हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह का जो रूहानी सफ़र बयान कर रही हूँ उसका पार्ट नंबर 8 बयान करूंगी। इसमें जिस तरह पिछली एपिसोड्स में मुराकबे के डिफरेंट नामों के साथ उनको बयान किया गया था, तो इसमें जो मुराकबा बयान किया जा रहा है उसका नाम है मुराकबा रफ्तार। सूरह ज़ारियात जो कि 51 सूरह है कुरान की, उसकी आयत नंबर 50, इसका मतलब है अल्लाह की तरफ दौड़ो। इस मुराकबे में रूह आलमे अमर की बुलंद तरीन मंजिलों की तरफ बढ़ती है। मुसलसल अच्छे अमाल करने की वजह से रूह में ताकत आती जाती है और वो आगे बढ़ती चली जाती है। हज़रत फ़कीर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह को ये मुराकबा भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता किया था। फना फी अल्लाह और बका भी अल्लाह के बाद साले कल मजूबी का तवील फासला तय करके मस्जिद नूर में रसाई होती है, जिसके करीब दरियाए रहमत मौजूद है। इसे अबूर करने के बाद गोया सालिक पहले अर्श की 1/3 मुसाफत तय कर पाता है। हजरत फकीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अगरचा अर्श अजीम एक है मगर इसकी 9 मनाजिल हैं। पहले अर्श के बाद एक खला और फिर दूसरे अर्श का आगाज होता है। हर अर्श पहले अर्श से कहीं ज्यादा वसीओ अरीज है। इस तरह 9 अर्श अबूर करने के बाद आलमे अमर का पहला दायरा आता है। जमीनी काबा से 9वें अर्श तक विलायत औलिया का इलाका है। इससे आगे विलायत अंबिया का इलाका है, जिसमें कोई गैर नबी अपने नबी के वसीले और उसकी पैरवी से ही आगे आ पाता है। यहां से चलकर मुख्तलिफ पड़ाव आते हैं जहां दरवाजे बने हुए हैं। इनके नाम कुछ इस तरह से हैं: अबवाबे तकर्रुब, तवक्कल, सबर, तस्लीम, मोहब्बत, महबूबियत, महबियत, हस्बे सरफा, रजा, कमालात नबूवत, कमालात रसालत, हकीकत नबूवत, हकीकत रसालत, हकीकत सलाह, हकीकत काबा, हकीकत कुरान। और इसी तरह मुख्तलिफ नाम आते हैं जिनमें कुतुब वहदत, सिद्दीकियत और अब्दियत। अब्दियत विलायत की इंतहाई मंजिल है। इसके आगे की मनाजिल सलूक खास नबूवत की मनाजिल हैं। इनमें किसी गैर नबी का आना और कामयाब होना ऐसा ही है जैसे शाही महल में बादशाह के दोस्त और खद्दाम हो। सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु को दोस्त और वली को खादिम की हैसियत हासिल होती है, मगर जो वली इन मनाजिल में कामयाब होता है इसे औलिया में खुसूसी इम्तियाज और शान हासिल हो जाती है। इससे आगे की मनाजिल की तफसील कुछ इस तरह से है: दायराए कुर्बे नबूवत, कुर्बे रसालत, कुर्बे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वसाले मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुर्बे इलाही, विसाले इलाही, रजाए इलाही, कुर्बे रहमत, बहरे रहमत, खजाना रहमत, मुंबई रहमत और फिर बाबे हिजाबात अलवहियत पर रसाई होती है। मंदरजा बाला तमाम मनाजिल की निशानदेही शेखुल मुकर्रम हजरत मौलाना अल्लाह यार खान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब दलाइलुल सलूक में बयान करते हुए कहा है कि इन हिजाबात को तय करने के लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र भी नाकाफी है। हिजाबात के बाद भी गालिबन और मनाजिल सलूक होंगे, मगर अभी तक इल्म नहीं हुआ और मुमकिन है कि इस गुनाहगार पर अल्लाह ताला अपना फजल फरमाकर आगे की मनाजिल भी तय करा दें। वो कादिर करीम है और अल्लाह की रहमत से कोई बैद नहीं। इन मनाजिल को तय करने के लिए 3 तरीके ही हो सकते हैं। पहला तरीका ये है कि आरिफ की तरबियत हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाए। दूसरा तरीका ये है
کہ پیروی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے براہ راست اللہ تعالیٰ کی ذات سے فیض ملے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ جس کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم یا فیض ربی سے تربیت مل رہی ہو، غیبی توجہ سے اس کو فیض ملے۔ حضرت پروفیسر فقیر باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کے بعد میں حجابات الوحیت کے ابتدائی حصے میں تھا۔ حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کے بعد اویسی طریقے پر حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ اور اپنے بابا جی حافظ شیخ حاجی احمد رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت خواجہ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے روحانی رابطہ قائم ہوا، جو 1 ماہ تک روزانہ صبح و شام ذکر کے دوران روحانی طور پر میری محفل ذکر میں تشریف لا کر مجھے اپنی توجہ سے نوازتے رہے۔ جب روح مضبوط ہو گئی تو ایک دن مجھے درمیان میں کھڑا کر کے دائیں جانب حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور بائیں طرف حضرت بابا جی حاجی احمد ہیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو گئے اور مشترکہ توجہ سے باب مغفرت تک پہنچا دیا۔ آگے چند مقامات حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے، اور اس سے آگے کچھ مقامات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے طے کرائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کئی مقامات ذاتی توجہ سے طے کرائے۔ حجابات الوحیت کو طے کر کے اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک غفور کی نسبت سے باب المغفرت پر رسائی ہوتی ہے، جہاں سے اللہ تعالیٰ کے اسم الحسنہ کے مطابق 99 مقامات طے کر کے بیت اللہ پر پہنچتے ہیں۔ باب حجابات سے باب المغفرت تک جتنا فاصلہ ہے، اس سے ہزاروں گنا فاصلہ باب المغفرت سے بیت اللہ تک ہے۔ یہاں سے آگے جو منازل طے کرائی گئیں، انہیں دیکھ کر محسوس ہوا کہ بیت اللہ پر رسائی تو گویا اصلی سفر کا نقطۂ آغاز تھا۔ بیت اللہ سے آگے کی منازل میں مجھے اللہ تعالیٰ کے فضل اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی توجہ اور میت سے فیضیاب ہونے کی نعمت نصیب ہوئی۔ آگے کی منازل کی نشاندہی کرنے سے مجھے منع کیا گیا ہے۔ گویا زمینی کعبہ سے روحانی مسافر منزلیں طے کرتا ہوا آسمانی کعبہ، جسے بیت اللہ بالائی کہا جاتا ہے، وہاں پہ پہنچا اور وہاں سے واپس بیت اللہ زمینی یعنی زمینی کعبہ پر آ گیا۔ اب اس سفر کی مسافت کا کچھ اندازہ کرنے کے لیے حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بیان دیکھیے۔ آپ نے اپنی کتاب دفتر اول کے چیپٹر 36 میں کچھ یوں فرمایا ہے: شان یہ ہے کہ کشف و کرامات سے آگے قدم رکھا جائے اور مقام رضا کو حاصل کیا جائے، جو مقامات سلوک و جذبہ کی انتہا اور اس کا حصول بہت ہی مشکل ہے۔ ہزاروں اولیاء میں سے کوئی ایک اس مقام تک پہنچتا ہے۔ اب مقام رضا سے مقام ابدیت، پھر وہاں سے باب حجابات الوحیت، اور وہاں سے باب المغفرت، اور وہاں سے آسمانی کعبہ بیت اللہ بالائی، اور وہاں سے واپس بیت اللہ زمینی تک کا فاصلہ تصور کرنا ناممکن ہے۔ اگر بقول حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ مقام رضا تک ہزاروں میں سے کوئی ایک ولی اللہ رسائی حاصل کرتا ہے، تو اس سے بلند تر مقامات پر تو بہت ہی کم اولیاء اکرام رحمۃ اللہ علیہ کو رسائی حاصل ہوئی ہوگی۔ مقام رضا پر پہنچنے والے سالک کہ اس مقام کی پختگی کا ظاہری نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ اپنی ذاتی پسند اور ناپسند سے دستبردار ہو جائے گا۔ غریبی ہو، امیری ہو، صحت ہو، بیماری ہو، غمی ہو، خوشی ہو، اپنے ہر حال کو اللہ پر چھوڑ دے گا، ہر رنگ میں مطمئن اور خوش رہے گا۔ گویا کیفیت یہ ہو جائے گی کہ اپنی مرضی کو کیا اس کی رضا میں گم کمال، یوں کیا میں نے علاج گردش ایام تھا۔ اس ایپیسوڈ میں یہیں تک۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں
ڈفرینٹ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو اپنے ایکسپیرئنسز کچھ بیان کیے ہیں، ان آگے مقامات پر پہنچ کے جو عروج انہوں نے دیکھے ان کا تھوڑا بہت انہی کی زبانی بیان کروں گی. اور میری کوشش یہ ہے کہ ہفتے میں ایٹ لیسٹ درود شریف سے متعلق 2 ویڈیوز پبلش کی جائیں، ایک سنڈے کو اور ایک وینسڈے کو. تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو بہت بہت زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.